तहज्जुद की नमाज में कौन कौन सी तस्बीहात की जाती हैं। तहज्जुद की मोजज़ाती तस्बीहात और इस्तग़फ़ार मुक़द्दर बदलता हुआ आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे मोजज़े होते हुए। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मकाफ़ाते अमल। अल्लाह वालों, तहज्जुद की नमाज एक नफली इबादत है जो रात के पिछले पहर में अदा की जाती है। ये अल्लाह की खुशनुदी और कुर्ब हासिल करने का बेहतरीन ज़रिया है। कुरान मजीद और फुरकान हमीद और हदीस में तहज्जुद की बहुत ज़्यादा फजीलत बयान की गई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रमज़ान के रोज़ों के बाद सबसे अफजल रोज़े मुहर्रमुल हराम के हैं, और नमाज़ों में फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद सबसे अफजल नमाज तहज्जुद की नमाज है। तो अल्लाह वालों, ये नफली नमाज है, ये फ़र्ज़ नहीं की गई, इसीलिए इसकी इतनी फजीलत बयान की गई है। अल्लाह ने अपने नेक और प्यारे बंदों की एक सिफ़त ये भी बयान की है कि वो रातों को उठकर अपने रब को याद करते थे। अल्लाह वालों, तहज्जुद की नमाज की नीयत आपने बिल्कुल सादा सी आम नमाजों की तरह करनी होती है। जैसे नमाज में आप नफिल पढ़ते हैं, आप दिल में ये इरादा करते हैं कि अल्लाह की रज़ा और कुर्ब हासिल करने के लिए नमाज तहज्जुद अदा कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर नीयत करती हूँ 2 रकत नमाज तहज्जुद अल्लाह ताला के लिए, मुँह मेरा काबे शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। सूरह फातिहा के बाद आप कोई भी सूरत पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, ये जायज़ है। लेकिन जो लोग तहज्जुद में ज़्यादा अजर हासिल करना चाहते हैं वो लंबी या ज़्यादा आयात की तिलावत करते हैं। जैसे बहुत सारे लोग सूरह मुज़म्मिल की तिलावत करते हैं, सूरह रहमान की तिलावत करते हैं, सूरह वाक़िया, सूरह यासीन। आप अल्लाह वालों, जितना ज़्यादा कुरान पढ़ेंगे उतना ही ज़्यादा आपको उसका फ़ायदा भी होगा और अजर व सवाब भी हासिल होगा। तहज्जुद के दौरान और इसके बाद सुबहान अल्लाह की तस्बीह पढ़ना बेहद फजीलत का सबब है। ये अल्लाह की पाकीज़गी और उसकी अज़मत का इज़हार है। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम, इसको बार बार पढ़ते रहना, बेशुमार आपको नेकियां हासिल होंगी। अल्लाह वालों, ये हरम के ऊपर भी ये अल्फाज लिखे हुए हैं, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। इसका कितना अजर व सवाब होगा आप खुद सोच सकते हैं। आप जब भी तहज्जुद की नमाज अदा करें तो कम से कम एक तस्बीह ज़रूर पढ़ा करें, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अगर इसके साथ आप अस्तगफिरुल्लाह का इजाफा कर लें तो ये सोने पे सुहागे का काम करेगा। अल्लाह वालों, अल्हम्दुलिल्लाह कहने से अल्लाह का शुक्र अदा होता है। तहज्जुद के बाद दिल से शुक्र अदा करते हुए अल्हम्दुलिल्लाह की तस्बीह पढ़ना बहुत अफजल है। हर नेमत का शुक्र करना अल्लाह को बेहद पसंद है। तो आप कोशिश करें कि तहज्जुद के बाद जो तस्बीहां हैं, कोई भी तस्बीह कर लें, या जितनी तस्बीहां आप करना चाहते हैं उतनी भी कर सकते हैं। फिर आपने पढ़ना है अल्लाहु अकबर। पहले आपने पढ़ा अल्हम्दुलिल्लाह, फिर आप पढ़ेंगे अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर कहना अल्लाह की अज़मत का इकरार है। तहज्जुद में ये तस्बीह पढ़ने से बंदा अपने रब की कुदरत और जिलाली सफ़ात का इजहार करता है। तहज्जुद का वक्त अल्लाह से मग़फ़िरत मांगने का बेहतरीन वक्त है। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि को बार बार पढ़ना चाहिए ताकि अल्लाह हमें हमारी गलतियों को माफ़ फरमा दे। अल्लाह वालों, इस्तग़फ़ार की तो बड़ी अहमियत और बड़ी फजीलत है, आप सब लोग ये जानते होंगे। लेकिन तहज्जुद में इस्तग़फ़ार की तस्बीह करना, आपकी सोच, आपका गुमान भी नहीं होगा कि जितने फ़ायदे आपको मिलने वाले हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजना बेहद अफजल इबादत है। तहज्जुद के दौरान और बाद में दुरूद शरीफ पढ़ना दुआ की कबूलियत का ज़रिया बनता है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। आप लोग कसरत के साथ दुरूद इब्राहीम का विर्द किया करें।
اللہ والو درود ابراہیم اگر آپ کوئی وظیفہ کرتے ہیں، آپ کوئی عمل کرتے ہیں یا آپ کوئی کاروبار شروع کرتے ہیں، جو بھی آپ شروع کرتے ہیں، اگر آپ کثرت کے ساتھ درود ابراہیم کا ورد کرتے ہیں تو آپ کا وہ مسئلہ چٹکیوں میں حل ہوتا ہے۔ جس بھی مسئلے کے لیے آپ دعا کرنے سے پہلے درود ابراہیم کثرت کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ کلمہ طیبہ کا ذکر بھی تہجد میں بڑی فضیلت رکھتا ہے۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اس کو بار بار ذکر کرنا اللہ کی وحدانیت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کا اقرار ہے، جو ایمان کا بنیادی حصہ ہے۔ اللہ والو، حضرت ابوبکر صدیق کی عبادت اور تہجد کے حوالے سے بے شمار روایات ہیں، واقعات موجود ہیں۔ ان میں سے کچھ میں آج آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تہجد کی نماز میں اس قدر رقت اور خشیت الہی کے ساتھ تلاوت قرآن کر رہے تھے کہ ان کی آواز میں لرزش آ جاتی تھی۔ ان کا دل اللہ کے خوف اور محبت سے لبریز تھا۔ جب وہ تہجد میں قرآن کی تلاوت کرتے تو ایسا لگتا تھا جیسے ان کے دل سے آہیں نکل رہی ہوں۔ ان کی آنکھوں سے آنسو بہتے تھے اور ان کے قریب موجود لوگ بھی ان کی تلاوت سن کر رو پڑتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تہجد میں نماز پڑھ رہے تھے، اور جب وہ قرآن کی آیات عذاب و رحمت پر پہنچتے تو ان کی آواز آنسوؤں سے رند جاتی تھی۔ وہ اللہ کی رحمت کی امید بھی رکھتے تھے اور اللہ کے عذاب سے ڈرتے بھی تھے۔ ان کی یہ کیفیت دیکھ کر معلوم ہوتا تھا کہ وہ اللہ کے حضور کس قدر عاجزی اور محبت سے جھکے ہوئے ہیں۔ ایک اور واقعہ یہ بھی ہے، حضرت ابو شدید خوف طاری ہو جاتا، وہ دیر تک روتے رہتے۔ ان کا یہ حال دیکھ کر ان کے قریب بیٹھنے والے بھی اشکبار ہو جاتے۔ حضرت ابوبکر صدیق کی تہجد ایک خاص بات ان کی دعائیں اور استغفار تھا۔ وہ طویل قیام کرتے، قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کرتے، پھر طویل سجدے میں گڑ گڑاتے۔ ان کی دعاؤں کا انداز بہت عاجزانہ ہوتا تھا۔ وہ بڑی گریہ زاری کرتے اور اکثر یہ دعا کرتے، اللہم اجعلنی خیرا مما یظنون واغفر لی ما لا یعلمون ولا تؤاخذنی بما یقولون۔ ترجمہ: اے اللہ، مجھے اس سے بہتر بنا دے جیسا لوگ گمان کرتے ہیں، میرے وہ گناہ معاف کر دے جو وہ نہیں جانتے، اور جو باتیں وہ کرتے ہیں ان پر مجھے گرفت میں نہ لے لے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بات کو بہت اچھی طرح جانتے تھے کہ رات کے آخری حصے میں دعائیں بڑی ہی جلدی قبول ہوتی ہیں، اس لیے وہ تہجد کے بعد ہاتھ اٹھاتے اور دل کی گہرائیوں سے اللہ سے دعا کرتے، امت مسلمہ کی بھلائی کے لیے، اپنے گناہوں کی مغفرت کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے گڑ گڑاتے۔ حضرت ابوبکر صدیق کی قرآن میں ایسی تاثیر تھی، تلاوت قرآن میں ایسی تاثیر تھی کہ تہجد میں ان کی آواز سن کر لوگ جمع ہو جاتے۔ ان کی تلاوت میں جو اس وقت سننے والے کے دلوں کو موم کر دیتی، ان کی آنکھوں کے آنسو اور لرزتی ہوئی آواز لوگوں کے دلوں پر بڑا ہی گہرا اثر ڈالتی۔ روایت میں آتا ہے کہ جب کسی جنگ کے بعد مسلمان تھکن سے چور ہو کر آرام کرتے تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت بھی تہجد کے لیے اٹھتے۔ ان کی محبت ان کے لیے اس قدر گہری تھی کہ تھکن اور مشکلات کبھی بھی ان کی عبادت کے آڑے نہیں آئیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہ صرف راتوں کو اٹھ کر عبادت کرتے بلکہ دن میں اللہ کی راہ میں صدقہ کرنے سے بھی دریغ نہ کرتے۔ ان کی تہجد میں بھی اکثر یہ دعا شامل ہوتی، اے اللہ ان کی یہ قربانی قبول کرے اور ان کی زندگی کو امت کے لیے باعث رحمت بنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار فرمایا، ابو بکر سب سے زیادہ نرم دل اور اللہ سے ڈرنے والے شخص ہیں۔ ترمذی کی یہ حدیث ہے۔ یہ گواہی حضرت ابوبکر صدیق کی تہجد، اللہ کے خوف اور ان کی عبادت کی گہرائیوں کا واضح ثبوت ہے۔ اللہ والو، تہجد کی تسبیحات تو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ آپ الحمدللہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اللہ اکبر، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم،
العظیم استغفر اللہ۔ آپ زیادہ سے زیادہ اپنے رب کی ثنا کو بیان کریں، رب کی تعریف کریں، رب سے گڑ گڑائیں، معافیاں مانگیں، دل کھول کر تسبیحات کریں، استغفار کریں۔ میرے رب کو تہجد کا استغفار بے حد پسند ہے۔ تو اللہ والو کبھی بھی اس چیز سے آپ نے دریغ نہیں کرنا، اپنی تہجدوں، اپنی روزانہ کی روٹین میں تہجد کو لازمی شامل کر لیں۔ اگر دنیا میں عزت، مقام، شہرت، دولت، پیسہ، اولاد، ہر چیز چاہتے ہیں تو اللہ والو تہجد کی پابندی شروع کر دو۔ روزانہ کی بنیاد پر نہیں پڑھ سکتے تو ہفتے میں 2 بار تو لازمی اٹھا کرو، اپنے رب کے سامنے جھکا کرو۔ اس وقت تو رب کریم آسمان زمین پر نزول فرما رہے ہوتے ہیں اور منادی کرا رہے ہوتے ہیں، کوئی ہے مانگنے والا میں اس کو عطا کروں، کوئی ہے حلال رزق مانگنے والا جس کو میں حلال رزق عطا کروں، کوئی ہے رزق میں برکت چاہنے والا میں اس کے رزق میں فراوانی کر دوں، برکت کر دوں، کوئی ہے گناہوں سے بخشش مانگنے والا میں اس کے گناہوں کو معاف فرما دوں، کوئی ہے بے اولاد جس کو میں اولاد نرینہ عطا فرما دوں۔ تو اللہ والو آپ اپنی دعاؤں کو اپنے رب سے پورا کروایا کریں، رب کے سامنے گریازاری کیا کریں۔ میرے رب کو اپنے بندے کا اس طرح رات کے اس پہر میں اٹھ کے اس طرح تڑپ تڑپ کے مانگنا بڑا پسند ہے۔ اگر آپ کو پتہ چل جائے تو آپ سجدے سے سر نہ اٹھائیں،